شام کے صوبے حسکہ کے شہر کمیشلی میں دھماکے میں دو ملازمین کی موت ہو گئی۔ مقامی نیوز ایجنسی سنا نیوز کی اطلاع دی رپورٹ کے مطابق یہ حادثہ اس وقت ہوا جب ملازم الیکٹرک موٹر ٹھیک کر رہا تھا۔ رپورٹ کے مطابق بھاری مقدار میں دھماکہ خیز مادہ الیکٹرک موٹر کے اندر نصب تھا۔ قابل ذکر ہے کہ یہ علاقہ کردش فوج کے دباؤ والا علاقہ ہے اور یہاں اس سے پہلے بھی ایسے دھماکے ہوتے رہے ہیں۔